कि आप लोगों ने कल आजाद पार्क से लेकर सीधे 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 चले सामने कुछ के लिए खड़े ना तो हमारे बाबू बुल्ला और घटना बुल्ला का मिलन कराते हैं इस जुलूस का इस्तकबाल हमारे बच्चे कर रहे हैं उनका।
کی زبان پر یا غوث، بوڑھے کی زبان پر یا غوث، جوان کی زبان پر یا غوث، سب کی زبان پر یا غوث ہے۔ یہ کون غوث ہے؟ یہ وہی غوث ہے جو قصبہ جیلان میں پیدا ہوئے، یہ وہی غوث ہے جن کے والد کا نام حضرت ابو صالح جنگی دوست ہے، یہ وہی غوث ہے جن کی والدہ کا نام حضرت ام الخیر فاطمہ عثمان ہے۔ میں دنیا کو اس طریقے سے دیکھتا ہوں، دنیا کے تمام شہروں کو اس طریقے سے دیکھتا ہوں جس طریقے سے ہتھیلی میں رائی کا دانا، یہ وہی غوث ہے جن کا فرمان ہے کہ میں دنیا کے تمام شہروں کو اس طریقے سے دیکھتا ہوں جس طریقے سے ہتھیلی میں رائی کا دانا، یہ وہی غوث ہے جن کے بارے میں ہمارے آقا نے فرمایا جس طریقے سے اللہ نے مجھے امام الرسول امام الانبیاء بنا کر کے بھیجا، اسی طریقے سے غوث اعظم کو۔
के साथ त्रिवेणी नगर चौराहे से होता हुआ अब अयमन गौसिया की तरफ जा रहा है, मस्जिद अयमन गौसिया की तरफ जा रहा है। इसमें नौजवान
تمام بنیوں کے سردار نے، تمام گوس کے سردار نے اسے بات رکھی ماں تعالیٰ کو ناراض کر کے ہم قطعی طور پر نہ دنیا سنوار سکتے ہیں نہ آخر سنوار سکتے ہیں۔ اس لیے اسے بات رکھی جو پیغام جو حکم جو ارشادات ہمیں عطا فرمائے ہیں اس پر عمل کرنے کی ہمیں کوشش کرنی چاہیے۔ ہم ان کے مرید تھے، ہم ان کے چاہنے والے تھے، ہم ان سے عقیدت رکھنے والے ہیں۔ I'm not going to be able to do it.